بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, امید ہے سب دوست سب بھائی خیریت نال ہوئے. دوستو اج صبح تہانوں وعدہ کیتا سی تہاڈے نال کہ تہانوں اج گاواں دو ضرور وکھاؤں دا, جڑی اج ہن لے اج ہن نال وی ریکویسٹ کیتی. میں بار بار میسج وی کیتے نے, کال وی کیتی ہے, کافی دوستاں وی انہاں نوں آکھیا ہوئے تھا, کیونکہ میں ویڈیو اگلی چ آکھیا سی اج انہاں نوں آکھیو. اج وہ رینج بھی ہوئے نے کہ پتر گرمی بڑی ہوں, جن مال جس ٹائم آتا ہے اترتا ہے گڈیاں تو تھکیا ٹوٹیا ہوں, گرمی مال لگی ہوں, مال ہونکتا ہوں. میں کہا ایسا پھر تسا مال ویچ چھڑ دیو, تے بہت سارے دوست ناراض ہوں, تسی نیٹ تے تسی نہیں ہوں, میں ہوں وا یا تو پھر انہوں دسیا کرو سمجھایا کرو. کہندے چلو ٹھیک ہے پتر, میں انشاءاللہ کوشش کراں تے ویڈیو بنا دے. آپ بھی تھکے ہوں نے وڈیرے بندے, تے گاں واں آئی سا. میں کہا گاں چنگی ہے, ایک تو بالی چنگی دوجی اس تو بھی چنگی گاں, تو ویڈیو بناؤ. تو بنائی مہربانی حاجیوران کی. تو دوستو یہ گاواں ویکھو حاجیوران, میں کہا تھوڑا جا بچ تفصیل بھی دس چڑی, دونوں گاواں دوستو سن والی نے, تو یہ ہوں تمہیں وکھاندے بھی نے, ہر گل یہاں کی دستے ہیں. ہو سکے دوستو ویڈیو لائک کر چڑیو, تو گرمی بہت سی, ساڈا تھوڑا نظام نہیں ہے, گاواں چوکیاں نے, برانڈا بہت تھوڑا ہے, تو گاواں گرمی بھی لگی گاواں, ان شاء اللہ شام تک سیٹ ہو جان گیا کراس گاواں نے. تو اج گرمی ہے بھی بہت سی پاکستان, تو جانور جس ٹائم گڈیاں تو دوستو لیندے نے, ایک باری گرمی جانور نے بہت لگی ہوں, مال جانور نے ساری چیزاں دوستو, بندہ تھک جاتا ہے تو جانور گڈیاں کے پچھوں تکے کھانیا آدی, پتہ نہیں کتوں کتوں تکے کھا کے آدی. باقی اللہ پاک خیر کرے دوستو, گاواں ویکھو, نمبر تہن دیتے ہیں ڈسکرپشن بھی دیتے ہوں نے, واٹسپ ایمو تے بھی رابطہ کر سکتے ہو, حاجی اور ڈائریکٹ کر سکتے ہو, جڑی گل بات ہوئے میرے نال بھی کر سکتے ہو ان شاء اللہ. باقی امید ہے تم جانور تو میں پسند آن دے. اگلی ویڈیو تک دوستو اجازت چاہوں گا, میں عمران اسلم وڑائے, تو دیکھ رہا اپنا مویشی ٹن مویشی منڈی ٹی وی. فی مان اللہ جی. غریب جناب دند بھی دکھانے, ساؤ سیل بھی دکھانے. جناب ساری لوکیشن ہے ضلع سرگودا, سرگودے کا چھوٹا جہا شہر ہے جناب جاوریاں, جاوریاں دے نال ساڈا گاؤں ہے جناب حیات پور. آ ویکھ جی دال دند کھلے کھلو بھی صحیح کی خیر ہوئے, آ چھگی والے کھلے کنی والے چھگی چھکلے کھلے. جناب ساری لوکیشن ہے ضلع سرگودا, سرگودے کا چھوٹا جہا شہر ہے جناب جاوریاں, جاوریاں دے نال ساڈا گاؤں ہے جناب حیات پور. رابطہ نمبر ہے جناب حاجی محمد اسلم وڑائچ 0341-692-3205, 0394-693-690. سب دوستوں بھائیوں بچوں کو گزارش ہے کہ ساڈا مویشی منڈی چینل ضرور لائک کریا کرو, ہر وقت تمہیں نئے تو نیا اچھے تو اچھا ڈنگر دیکھنے واسطے خریدنے واسطے ملے گا. سب دوستوں بھائیوں بچوں السلام علیکم, بہت شکریہ جی. بہت اچھی تو اچھی ہے صاحب گاؤں میں, ماشاء اللہ بہت جی, جس خدمت کرنی نا بہت مالک نو خوش کرنا, ماشاء اللہ جندی بچی رہی ہے کچی ہے نا, تقریباً ہفتہ کرنا جی ویاہ نے اتنے آ جانا ماشاء اللہ. Thank you.
ਖੋਲੋ ਜੀ। ਜੀ ਸੇਠ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਵੈਟ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ? ਆਈ ਸਾਹਿਬ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵੈਟ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਦੇਖ ਵੈਟ ਹੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਇਹ ਅਸਲ ਖੂਨ ਹੋ, ਸਾਊ ਅਸੀਲ ਹੋ, ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਵੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ। ਜਰਸਾਨ ਤੇ ਕ੍ਰਾਸ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਸਹੀਵਾਲ ਦੇ ਕ੍ਰਾਸ ਵਿੱਚ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੋ ਜਨਾਬ, ਤੇ ਬਹੁਤ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਤੇ ਜਿਸ ਦੇ ਨਸੀਬਾਂ 'ਚ ਹੋਈ ਲੈਣੀ, ਕਿਸੇ ਨਸੀਬ ਵਾਲੇ ਅੱਗੋਂ ਨਸੀਬਾਂ 'ਚ ਉਹਨੇ ਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੁੱਧ ਵਾਲੀ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਤੋਂ ਅੱਛੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਗੁੱਛੀ ਕੀ ਇਹ ਵੀ ਚੰਦਰ ਲਈ ਆਓ। ਇਹ ਗਰੀਬ ਦੇ ਇਹ ਰੱਖਣ ਵਾਲੀ ਅੱਛੀ ਤੋਂ ਅੱਛੀ ਇਹਦੀ ਡਿਮਾਂਡ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜੀ, ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਡਿਮਾਂਡ ਜੇ ਇਹਦਾ ਕੰਮ ਵੇਖੀਏ ਜਾਂ ਕਰਨਾਮੇ ਜਾਂ ਗਾਂ ਇਹਦੀ ਨਸਲ ਤੇ 3.5 ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ ਪੈਨਲ 3 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜਨਾਬ, ਸਾਡੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਰਗੋਧੇ ਦਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਜਨਾਬ ਜਾਵਰੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਗਾਂਵ ਹੈ ਜਨਾਬ ਹਯਾਤਪੁਰ। ਰਾਬਤਾ ਨੰਬਰ ਹੈ ਜਨਾਬ ਹਾਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਸਲਮ ਵੜੈਜ 0341-692-3205 0312-993-690। ਸਭ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ, ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਮਵੇਸ਼ੀ ਮੰਡੀ ਚੈਨਲ ਜ਼ਰੂਰ ਲਾਈਕ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਹਰ ਵਕਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਵੇਂ ਤੋਂ ਨਵਾਂ ਅੱਛੇ ਤੋਂ ਅੱਛਾ ਡੰਗਰ ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ, ਖਰੀਦਣ ਵਾਸਤੇ ਮਿਲੇਗਾ। ਸਭ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ।